بسم الله الرحمن الرحيم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم تو میری عبادت کے لیے یکسو ہو جا میں تیرا سینہ استغنا و بے نیازی سے بھر دوں گا اور تیری محتاجی دور کر دوں گا اور اگر تو نے ایسا نہ کیا تو میں تیرا دل مشغولیت سے بھر دوں گا اور تیری محتاجی دور نہیں کروں گا۔ امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن غریب ہے، سنن ترمذی، حدیث نمبر 2466۔ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ آپ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اچھی اچھی اور پیاری پیاری حدیثیں آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ محمد۔